नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नॉलेज टाइम विद वजाहत अब्दुल सत्तार में आपका इस्तकबाल है। यूँ तो इस दुनिया में इंसानों की आमद और रफ्त का सिलसिला हज़ारों बरस से जारी है और क़यामत तक ये सिलसिला चलता ही रहेगा, मगर लौह दुनिया पर जिन्होंने अपना नाम जली हरफों में लिखवाया, या यूँ कहिए कि तारीख़ के औराक में जिन्होंने अपना नाम सुनहरी अल्फाज में लिखवाया, ऐसे लोगों की तादाद बहुत कम है। इस जहान रंगबू में बेशुमार कलियां चटकीं, हज़ारों गुल खिले, लेकिन जो गुल काकुले गीती की जीनत बने या जिन्होंने अपने खुशबू से सारे जहान को मुअत्तर किया, ऐसे फूलों की तादाद बहुत कम है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी भी ऐसे ही अहदाफरीन और तारीख़ साज शख्सियात में से एक हैं, जिन्हें दोस्त दुश्मन भी इज़्ज़त व एहतराम की निगाह से देखते हैं। अपनी जुर्रत, जवामर्दी, बहादुरी और अज़्म इस्तक़लाल के बलबूते पर सलेबियों के दांत खट्टे करके उनसे क़िबला अव्वल को वापस लेने वाले इस मर्द मुजाहिद सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज़ की ये आखिरी किस्त, आखिरी एपिसोड आज हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। गुज़िश्ता 4 किस्तों में हमने 636 से 1099 तक, यानी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर खिलाफत में बैतुल मुक़द्दस की फ़तह से लेकर बैतुल मुक़द्दस सलेबियों के कब्ज़े में वापस चले जाने तक, और 1099 से 1187 तक, यानी बैतुल मुक़द्दस पर सलेबियों का 88 साला दौर तसल्लुत, और 1187 में बैतुल मुक़द्दस की रिहाई तक के अहम वाक़यात का एक हल्का सा खाका हमने आपके सामने खींचा था। आज की इस एपिसोड में हम बैतुल मुक़द्दस की फ़तह के बाद का मंज़र और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की ज़िंदगी के आखिरी लम्हात का ज़िक्र करेंगे। दो अक्टूबर 1187 यौम जुमा 27 रजब यानी शब मेराज। 88 साल के बाद एक मर्तबा फिर बैतुल मुक़द्दस मुसलमानों की तहवील में था, और मस्जिद अक्सा में मुसलमानों के खून से होली खेलने वाली इस कौम को सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने हिफ्ज़ अमान के साथ शहर से निकल जाने दिया। ये एक अजीब मंज़र था। इंसानों का एक लामतनाही काफ़िला अपना साज़ सामान और असलहा उठाए शहर से रुखसत हो रहा था। जो लोग फ़िदिया नहीं दे सकते थे, उनका फ़िदिया ख़ुद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी और उनके भाई मलिक आदिल ने अदा किया। कुछ औरतें रोती पीटती सुल्तान के पास ये इल्तिजा लेकर हाजिर हुई कि जंग हतीन और उसके बाद के मारकों में उनके आदमी कैदी बना लिए गए हैं, अगर उनको रिहा न किया गया तो वो बेसहारा हो जाएंगी। सुल्तान का दिल नरम पड़ गया और उसने उनके शोहर, बेटे और भाइयों को रिहा कर दिया। कुछ लोग अपने कंधों पर अपने ज़ईफ़ वालिदैन को लिए जा रहे थे। सुल्तान ने ईसाइयों की ख़ास फ़ौज यानी हॉस्पिटलर्स को हुक्म दिया कि वो बीमार और ज़ख्मी शहरियों की तीमारदारी करें। मफ्तूह अवाम के जज्बात का एहतराम करते हुए सुल्तान उस वक्त तक शहर में दाखिल नहीं हुआ जब तक वो सब रुखसत नहीं हुए। एक सदी के अरसे में बैतुल मुक़द्दस की हैयत बिल्कुल बदल गई थी। दीवारों पर तस्वीरों और मुजस्सिमों की कसरत ने तौहीद का नामो निशान तक मिटा दिया था। सुखरा शरीफ को संग मरमर की सिलों से छुपा दिया गया था। मस्जिद को इस हाल में देखकर मुसलमानों को बहुत अफसोस हुआ। सुल्तान ने मस्जिद की असल हालत बहाल करवाई, उसको अर्क गुलाब से धुलवाया और साफ़ करके नमाजियों के लिए आरास्ता किया। अगला जुमा मुसलमानों की खुशी और इस्लाम की शान व शौकत के मुजाहरे का दिन था। मस्जिद नमाजियों से खचाखच भरी हुई थी और मस्जिद अक्सा के मेंबर व महराब और दर व दीवार तकरीबन 90 साल के बाद कलाम इलाही के नूर से मुनव्वर हो रहे थे, और उम्मत मुस्लिमा की आँखों से क़िबला अव्वल की रिहाई के आंसू मुसलसिल रवां दवां थे। इसके बाद वो आलिशान मेंबर रखा गया जिसको नूरुद्दीन जंगी ने 23 बरस कबल
بیت المقدس کی فتح کی خواہش میں زر کثیر خرچ کر کے بنوایا تھا، لیکن وہ یہ تمنا اپنے دل میں لیے اس دنیا سے چلا گیا اور اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت اس کے جانشین سلطان صلاح الدین ایوبی کے حصے میں لکھ دی۔ بیت المقدس کی فتح کے بعد بھی سلطان صلاح الدین اور صلیبیوں کے درمیان جنگیں ہوتی رہیں اور وہ برابر ان کے دانت کھٹے کرتا رہا، لیکن مسلسل جنگیں اور سلطنت کی مصروفیات کی وجہ سے وہ نڈھال ہو چکا تھا۔ ذہنی اور جسمانی اعتبار سے اب اس پر اضمحلال طاری ہو چلا تھا۔ اپنی تمام تر سطوت و سلطنت کے باوجود اس نے انتہائی سادگی اور فقر کی زندگی بسر کی۔ دنیا کی 5 امیر ترین سلطنتیں، شام، عراق، مصر، حجاز اور یمن کا حاکم ہونے کے باوجود اس کے پاس اس کا اپنا گھر نہیں تھا۔ حالانکہ وہ ایوبی سلطنت کا بانی تھا، لیکن پوری زندگی عام سپاہیوں کا لباس پہنا اور جنگی خیموں میں عام سپاہیوں کی طرح سوتا رہا۔ اس کی زندگی کی 2 سب سے بڑی خواہشات تھیں، بیت المقدس کی رہائی اور بیت اللہ کی زیارت۔ اس نے اپنی بہادری اور جرأت مندی کے بلبوتے پر صلیبیوں کو فلسطین سے پاک کر کے قبلہ اول کو رہائی تو دلائی، لیکن اس کی دوسری خواہش پوری نہیں ہو سکی۔ وجہ اس کی گرتی ہوئی صحت یا بیماری نہیں تھی، بلکہ اس کے پاس اتنا پیسہ ہی نہیں تھا۔ اس کا کوئی ذاتی بینک بیلنس نہیں تھا۔ اپنی شمشیر سے صلیبی فصل کاٹنے والا مرد مجاہد، جس کے قدموں میں مصر، عراق، یمن اور حجاز کے خزانے پڑے رہتے تھے، وہ حقیقت میں اتنا غریب تھا کہ معاشی تنگی کی وجہ سے بیت اللہ شریف کی زیارت کو نہ جا سکا۔ قاضی بہاؤالدین شداد نے، جو ان واقعات اور سلطان کی وفات کا عینی شاہد ہے، لکھا ہے کہ جب سلطان کی وفات ہوئی تو اس کی کل میراث 47 درہم اور 1 دینار یعنی چاندی کے 47 سکے اور 1 سکہ سونے کا تھی، جس سے اس کا کفن بھی خریدا نہیں جا سکتا تھا، اور اسے جو کفن پہنایا گیا وہ قاضی بہاؤالدین شداد اور قاضی الفضل نے در پردہ پیسے اکٹھے کر کے کرایا تھا۔ کیا دنیا کی تاریخ میں کہیں ایسی مثال مل سکتی ہے کہ 5 عظیم سلطنتوں کے حاکم کا کفن عوامی چندے سے خریدا گیا ہو؟ نہ اٹھا پھر کوئی رومی عجم کے لالا زاروں سے، نہ اٹھا پھر کوئی رومی عجم کے لالا زاروں سے، وہی آب و گلے ایراں وہی تبریز ہے ساقی۔ قاضی بہاؤالدین شداد نے اپنی یادداشت میں لکھا ہے کہ خلفائے راشدین کے بعد اگر امت مسلمہ پر کوئی ضرب کاری پڑی ہے تو وہ ہے سلطان صلاح الدین ایوبی کے انتقال کی خبر۔ یہ خبر نہیں تھی، بلکہ امت مسلمہ پر چھائی ہوئی غم کی ایک ایسی گھٹا تھی جس کی گہرائی کو صرف اور صرف خدا جانتا تھا۔ اس روز شہر میں جسے دیکھو آنسو بہاتے دیکھا گیا۔ لوگ رونے کے سوا کچھ اور سوچتے ہی نہیں تھے۔ کسی شاعر کو مرثیہ سنانے کی اجازت نہیں تھی۔ کسی عالم، قاضی یا امام نے لوگوں کو صبر کی تلقین نہیں کی، کیونکہ وہ خود رو رہے تھے۔ جب جنازہ لوگوں کے سامنے رکھا گیا تو مردوں کی دہاڑوں اور عورتوں کی چیخوں سے آسمان کا جگر چاک ہونے لگا۔ ان گنت انسانوں نے آنسوؤں سے وضو کیا اور ہچکیوں سے تکبیریں کہیں۔ قاضی محی الدین نے نماز جنازہ پڑھائی تو لوگ نماز جنازے میں بھی بے قابو ہو کر دہاڑے مارنے لگے۔ تدفین کے بعد جب لوگ گھروں کو واپس جانے لگے تو یوں لگتا تھا جیسے لاشوں کا ایک ہجوم چلا جا رہا ہے۔ لوگوں کی اندوہناک آوازوں سے قصر دمشق کے ایوان لرز اٹھے، آنسوؤں سے زمین نم تھی اور آہوں سے آسمان سیاہ ہو چکا تھا۔ 13 مارچ 1193 کو نماز عصر کے بعد اس شیردل مجاہد کو دمشق کے قلعے میں اس کی تلوار کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا اور ہمت، جوانمردی، بہادری اور عزم و استقلال کا ایک باب بند ہو گیا۔
ناظرین، یہ تھی ہمارے اسلامک ہیرو سیریز کے تیسرے ایپیسوڈ سلطان صلاح الدین ایوبی دا لبریٹر آف جیروسلم کی 5ویں اور آخری قسط۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے ہی کہا تھا کہ جو قوم اپنے اسلاف کی تاریخ کو بھلا دیتی ہے وہ قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری نوجوان نسل ترقی کرے تو ان تک یہ اور اسی طرح کی دیگر تاریخی ویڈیوز شیئر کرتے رہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ تاریخ ان تک پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں پھر کسی اسلامی شخصیت کے متعلق معلومات لے کر، تب تک کے لیے خدا حافظ۔